जी आज बुनियादी तौर पे कबल गिरफ्तारी की बेल की दरख्वास्त जो है वो समाअत के लिए थी। उसके साथ हमने एक दरख्वास्त MLO के लिए दी हुई थी जिस पे कल वक्त लेके गए थे मुलजिम के वकील, तो वो आज समाअत के लिए थी। और पहले से एक दरख्वास्त जमा कराई हुई थी 164 का बयान कराने के लिए मुलजिम ने, उससे भी किसी स्टेज के ऊपर अगर बहस होगी तो होगी। आज मुलजिम का एहसास था कि जब तक चालान डिसाइड ना हो तब तक बेल डिसाइड ना हो। मेरे नज़दीक ये कानून के अंदर जद्दत पैदा करने वाली बात है। हमारी पूरी क्रिमिनल जरिस्प्रूडेंस में एक नई ईजाद आई है कि जब तक चालान डिसाइड ना हो बेल डिसाइड ना हो, खासतौर पे वो भी प्री अरेस्ट बेल। ऐसा ना कोई कानून है ना कुछ है। खैर चूँकि वो किसी भी बात पे राज़ी नहीं हो रहे थे और मेरे ख्याल में चाह ही रहे थे कि किसी तरीके से आज का वक्त गुजर जाए और आगे मैटर डेट चला जाए, जो कि आप माज़रत के साथ मुझे कहना पड़ेगा एक तवातुर से तसलसल बन गया है। 1 महीने से ऊपर हो गया है ये बेल की एप्लीकेशन चल रही है। तो ये टैक्टिक्स हैं जो अनफॉर्चुनेट हैं जो इस्तेमाल हो रहे हैं मुलजिम की साइड से। MLO के ऊपर हाउएवर डिस्कशन हुई और हमें MLO पे रहना था। मैं उस पर भी अब तफसील में नहीं जाऊँगा कि वो क्या आर्गूमेंट्स हुए। मेरे ख्याल में बहुत मुख्तसर मैटर था, हमने तो बहुत मुख्तसर बयान कर दिया था। मगर चले वकील को अगर कोर्ट सुन रहा है तो उसका हक़ है कि वो जो कुछ भी पेश करना चाहे रखना चाहे रख सकता है। वो अदालत के लिए कंसिडर करना मैं तो नहीं तबसरा करना चाहूँगा। बट हमारी मेन ग्रीवेंस ये है कि आज बेल एप्लीकेशन चलनी चाहिए थी और वो डिसाइड होनी चाहिए थी। बट चूँकि हमारी तरफ से ये MLO एप्लीकेशन थी और कम से कम अदालत ने उस पर पहल शुरू कर दी, फिर उस वक्त जितना भी लगा वो हर वकील अपनी आर्गूमेंट्स के हिसाब से टाइम लेता है, हमने भी वक्त लिया ऑफकोर्स। तो उम्मीद है कि अब मंडे तक मामला गए हैं। मंडे को MLO पे मज़ीद गुफ्तगू मज़ीद दलाइल होने हैं और फिर बेल पे भी दलाइल होने हैं और उम्मीद है तब तक चालान भी तय हो जाएगा। तो जो फ़िलहाल कुछ ग्रीवेंसेस अगर अक्यूज़ के वकील को हैं या उनकी कंटेंशन है तो वो एड्रेस हो जाएगी कि चालान एक बार डिसाइड हो जाएगा। सर MLO प्रोसिक्यूशन और तफ्तीशी अफसर चाह रहे हैं कि MLO होना चाहिए। जनाब प्रोसिक्यूशन ने तो हमारे आर्गूमेंट्स अडॉप्ट किए हैं, उन्होंने सपोर्ट किया है और IU का इस वक्त स्वाबदीद नहीं है क्योंकि IU चालान जमा करा चुका है, 375 में जमा करा चुका है। और जिस एप्लीकेशन की वजह से ये सारी बात बनी वो एप्लीकेशन IU ने खुद जमा कराई थी। एप्लीकेशन जमा करा के विड्रॉ तो नहीं की गई है, वो तो जुरिसडिक्शंस की वजह से बाकी मामला की वजह से मैटर अभी तक लिंक ऑन हो रहा है। तो अब मंडे को उम्मीद है कि MLO पे जो भी फैसला होना हो जाएगा, बेल पे जो भी फैसला होना हो जाएगा और चालान पे जो भी फैसला होना हो जाएगा। देखिए ना, चालान पे जो फैसला है वो हतमी है, उसको भी अपील किया जा सकता है मुलजिम की तरफ से भी हमारी तरफ से भी सुप्रीम कोर्ट के लेवल पर। ना जो बेल पे फैसला होना है वो हतमी है, उसको भी अपील किया जा सकता है ऑल द वे टू सुप्रीम कोर्ट। और जो MLO पे फैसला होना है वो भी हतमी नहीं है। तो ये मैटर्स हैं, ये नॉर्मल रूटीन के अंदर चलते हैं, ये चल रही है फ़िलहाल और देखते हैं मुझे कितना वक्त लगता है। अच्छा सर, क्या कहेंगे जो सख्त जो दरख्वास्त की तरफ से जो कि पेंडिंग पड़ी हुई और उस पर अदालत जब समाअत रखेगी हम उनको असिस्ट कर देंगे। लेकिन ये मेरे लिए मुनासिब नहीं है कि मैं इस पर इख्तलाफ करूँ कि फ़लानी दरख्वास्त क्यों फ़ाइल की है या फ़लानी चीज़ क्यों मुलजिम का वकील चाह रहा है। मैं ज़्यादा से ज़्यादा ये बात कर सकता हूँ कि अदालत को हमारे नज़दीक कौन सी दरख्वास्त को प्रायोरिटाइज़ करना चाहिए जो कि हमारा कंटेंशन है, मगर स्वाबदीद अदालत की कि वो क्या तय करें। इसी तरीके से मुलजिम का अपना राइट है कि वो अपनी कंटेंशन दे। मैं फेलो प्रोफेशनल कॉलीग या लॉयर के ऊपर तो इस तरह की कोई कमेंट नहीं करूँगा और यकीनी तौर पे लॉयर्स जो हैं वो क्लाइंट्स की इंस्ट्रक्शंस फॉलो करते हैं। अगर किसी को क्लाइंट ने इंस्ट्रक्शन दी कि वो मुलाकात करना चाह रहे हैं तो उनके वकील ने दरख्वास्त फाइल की होगी, अदालत बेहतर समझती है तो उसके ऊपर समाअत रखेगी और जो फैसला होगा वो अदालत। इस दरख्वास्त पे वैसे आपकी राय क्या है कि मुलाकात होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए मुलजिम की? मेरे ख्याल में तो जो ट्रैवेस्टी ऑफ जस्टिस होगा कि इसको बर्बाद करने वाली बात है कि हमें ट्रायल की ज़रूरत ही नहीं है। अगर मुलजिम और विक्टिम की मुलाकातें होती रहे और मुस्तकिल टेम्परिंग होती रहे और नए नए बयानात और तवील बयानात और जो नए मसले खड़े हो रहे हैं मुलजिम के लिए उनको दूर करने के लिए अनोखे बयानात दिए जाएँ, टेलर मेड स्टेटमेंट्स जो लेने की कोशिश कर रहे हैं अक्यूज़, अगर ये करना है तो फिर हम इस ट्रायल के प्रोसेस से गुजर क्यों रहे हैं। मैं तो देखिए शुरू दिन से ये कह रहा हूँ कि मेरा शिकवा शिकायत बुनियादी तौर पर ये नहीं है कि 14 साल की बच्ची की शादी है या 18 साल की बच्ची की शादी है या 16 साल की बच्ची की शादी है या 11 साल की बच्ची की शादी है। मेरा बुनियादी ग्रीवेंस स्वतंत्र तौर पाकिस्तानी एक शदीद किस्म की जुडिशल कन्फ्यूजन से है। मैं सुप्रीम कोर्ट के आपको फैसले दिखा दूंगा जो एक दूसरे से तजाद रखते हैं, फेडरल शरीयत कोर्ट के फैसले दिखा दूंगा जो एक दूसरे से तजाद रखते हैं, हाई कोर्ट के फैसले पढ़वाऊँगा जो एक दूसरे से तजाद रखते हैं और लो जुडिशरी के भी फैसले तजाद रखते हैं।
یہ جوڈیشل کنفیوژن کیوں ہے؟ کیا وکیل کے چینج ہونے سے فرق پڑ رہا ہے یا جج کے چینج ہونے سے فرق پڑ رہا ہے؟ جب قانون سیم ہے تو اس کا اطلاق بھی سیم ہونا چاہیے. ہم تو اس کیس کے ذریعے چاہ رہے ہیں یا باقی کے کیس فالو کر رہے ہیں کہ ایک یونیفارمٹی آئے, ایک اپروچ آئے. والدین کو پتہ تو ہونا کہ کس عمر کے اندر ان کا بچہ ولنریبل ہے, کس عمر میں ان کو انصاف ملے گا اور کس عمر کے اندر وہ انصاف کی کوئی امید نہ رکھے. یہ نہ ہو کہ ارے فلانے کیس میں یہ ہوا تھا تو اس جھوٹی امید کے اندر کوئی اپنا کیس پرسو کرے اور اس کیس میں نہ ہو. کیوں؟ کیونکہ یا تو وکیل مختلف ہیں یا ججز مختلف ہیں, شہر مختلف ہے یا قدریں مختلف ہیں. قانون ایک پارلیمنٹ نے بنایا, اس کا اطلاق بھی ایک سا ہونا چاہیے. جوڈیشری بھی پاکستان میں یونیفارم طریقے سے کام کرنی چاہیے اور انٹرپریٹیشن بھی جوڈیشل جو ہے وہ کنسسٹنٹ ہونی چاہیے. ہم یہ نہیں کر سکتے کہ ایک فلاں کیس میڈیا پہ بہت ہائپ لے گیا اس میں کچھ اور فیصلے اور فلاں کیس جو ہائپ نہیں لے گیا اس میں کچھ اور فیصلے اور باقی ساری چیزیں. اور یہ ہمیں بطور معاشرہ, دیکھیے میں بھی بطور وکیل ایک سروینٹ ہوں کرمنل جسٹس سسٹم کا, تو ہمارے لیے بھی تکلیف دہ بات ہے کیونکہ ہمیں بھی جوڈیشل کنفیوژن کی وجہ سے پریکٹس میں کنفیوژن ہوتی ہے کہ ہم اپنے کلائنٹ کیا ایڈوائز کریں گے. تو یہ اس کیس سے ہٹ کے نہیں, میں جنرلی بات کر رہا ہوں. چونکہ آپ ہی کے علم میں ہے کہ پچھلے جون جولائی کے اندر خاص طور پہ بہت سارے کیس نمایاں ہوئے. کچھ کیسز میں تو بچیوں کو جن پہ کلیم تھا کہ 11 سال کی سیٹ ایٹ لبرٹی کر دیا گیا, ان کا میڈیکل کروائے بغیر. وہ کیس آپ کے سامنے ام ہانی کی بچی کا کیس ہوا تھا, ہمارے سامنے آیا تھا. میرے خیال میں کنسسٹنٹ اپروچ ہونی چاہیے, اور اگر نہیں ہوگی تو تمام لوگ آف کورس حق بجانے میں کہ وہ اپنی تنقید جو ہے وہ قانون کے دائرۂ کار میں رکھ سکتے ہیں. اس ملک میں میرے نزدیک آرمی چیف کے بارے میں بھی نام لے کے بات ہو سکتی ہے, قمر باجوہ صاحب ہوں یا چیف جسٹس آف پاکستان عمر اختیار غزیال صاحب ہوں, ان کے بارے میں بھی بات ہو سکتی ہے, یا وزیر اعظم شہباز شریف صاحب. تمام پبلک آفس ہولڈرز ہیں, تمام ٹیکس پیئرس کی انکم سے تنخواہ لیتے ہیں, تمام سرونٹس آف دا کانسٹیٹیوشن ہیں, اور کانسٹیٹیوشن عوام کی خدمت کے لیے ہے اور یہ آئین کی خدمت کے لیے اور آئین عوام کی خدمت کے لیے ہے. تو یہ رشتہ ہے, تو اس سے ہماری ایکسپیکٹیشنز ہیں. یہ جو میں اب آپ سے تبصرہ کر رہا ہوں یہ بحث اس کیس سے اٹھ کے آف کورس ایک پولیٹیکل اور سوشل ڈائنامکس میں, تو میں یہ واضح کر دوں. بٹ کیونکہ عوام کا انٹرسٹ بنا ہوا ہے اس کیس میں, جو اس پہرائے میں یہ بات کر رہا ہوں. بہت ضروری ہے کہ کلیئرٹی آئے جوڈیشری کے اندر, ٹریننگ آئے, سینسٹائزیشن آئے. پارلیمنٹ نے جن مقاصد کے لیے قانون بنایا ہے ان مقاصد کے اوپر عمل درآمد ہو تاکہ یہ قانون ضائع نہ جائیں, رائے گا نہ جائیں, اور ٹریننگ ہونی چاہیے جوڈیشری کے اندر تھرو آؤٹ, تاکہ یہ کنفیوژن سے بھی ہم دور رہیں اور یہ پروسیسز, یہ کیسز جلدی چلے. یہاں پہ ہمیں کم سے کم اس کیس کے اندر جو ایک اچھی بات ہے کہ یہ کیس ایک اسپیشل عدالت میں ایک جینڈر وائلنس کورٹ میں چل رہا ہے, تو یہاں پہ جو ٹریننگ ہے, اسپیشلائزیشن ہے وہ آف کورس باقی عدالتوں سے مختلف ہے, مگر یہ سہولیات اس طریقے سے ہر جگہ ہر کیس سے مہیا نہیں ہوتی. تو اگین اگر یہاں ہمیں اسی نظام سے کوئی اچھی چیز مل رہی ہے, ہماری تو خواہش ہے پورے پاکستان کے ہر بچے کو. صاحب والدین کی طرف سے ملاقات کی بچی سے کیوں نہیں درخواست دی گئی؟ کچھ لوگ سوال کر رہے ہیں کہ والدین بھی تو چاہتے درخواست دے سکتے تھے عدالت سے. میں ان لوگوں سے ملنا چاہتا ہوں جو ماں سے زیادہ بےتاب ہیں اور باپ سے زیادہ بےتاب ہیں بچی سے ملنے سے. عجیب سا سوال لگتا ہے مجھے کہ لوگ سوال کر رہے ہیں کہ ماں کیوں نہیں مل رہی, باپ کیوں نہیں مل رہا. یقینی طور پہ وہ آپ سے زیادہ بےتاب ہے, ان کی سگی اولاد ہے, آپ تو اس کو آبزرو کر رہے ہیں, مگر ان کے تو کیا کہتے ہیں جگر کا ٹکڑا ہے. کچھ وجوہات ہیں, جب میٹرز قانون میں ہوتے ہیں تو وہ لیگل اسٹریٹجی اس میں آتی ہے. ساری چیزیں میں تفصیل میں بیٹھ کے تو میڈیا سے نہیں ڈسکس کر سکتا. جبران صاحب, لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ دیکھیے یہ میں اس بات کا قائل نہیں ہوں کہ اگر کوئی کیس میڈیا میں ہائپ ہو گیا ہے تو جلدی طے ہو جائے. دیکھیں اگر عوام بور ہو گئی ہے کیس سے تو وہ نیٹ فلکس پہ یا امیزون پہ جائیں, وہاں پہ ملٹیپل سیزنز آتے ہیں, بنج واچ کر سکتے ہیں. 24 گھنٹے میں بدل جاتا ہے کہ آخری قسط میں کیا ہوا. میں لوگوں سے جلدی کیا ہوگا, مجھے یہ تو چلیں آپ لوگ مجھ سے لوگوں کے سوال بڑے پیار سے پوچھتے ہیں, لوگ خود مجھ سے جیسا سوال پوچھتے ہیں پکڑ پکڑ کے, کیا ہو رہا ہے, کیا ہونے والا ہے, اچھا اینڈ گیم بتا دو کیا ہوگا. یہ کس قسم کا تو جسٹس ہے؟ ایک بچی کی پوری زندگی کا معاملہ ہے, معاشرے میں قانون کے اطلاق کا سوال ہے, چھوٹے بچوں کی سیکیورٹی اور بچوں کی سیکیورٹی کے حوالے سے مسائل ہیں. کیسز اپنی تواتر رفتار سے چلیں گے. جن عدالتوں میں ہم پیش ہو رہے ہیں اس میں مرڈرز, ریپ, گینگ ریپ, کڈنیپنگ فار رینسم, کون سے کیسز نہیں آتے. جسٹ بیکاز وہ کیس میڈیا پہ نہیں ہے تو کیا اس مظلوم کا غم چھوٹا ہے یا اس مجرم کا جرم چھوٹا ہے؟ یہ تو میں نہیں کہہ سکتا کہ عدالتوں کو فلانے کو پرائیورٹائز کرنا چاہیے. میرے خیال میں تو عدالتوں کو کبھی بھی کسی بھی صورت میں کسی بھی کیس میں ذرا بھی میڈیا کا پریشر نہیں لینا چاہیے. ججز ہونے ہی وہی چاہیے جو ٹی وی آف کر کے فائل پڑھ کے فیصلہ کریں. سوشل میڈیا سے نہ ججز کو ڈکٹیٹ ہونا چاہیے نہ انفلوئنس ہونا چاہیے. ججز کو انفلوئنس ہونا چاہیے قانون کی کتابوں سے,
اور آئین کی خدمت کے جذبے سے، جو کہ کنسسٹنسی مانگتا ہے ہمارے نظام میں، جوڈیشل انٹرپریٹیشن میں اور قانون کے اطلاق کے اندر. میڈیا ہائپ سے نہیں، میڈیا آج اس طرف ہے کل اس طرف ہوگا، کیا فرق پڑتا ہے.